अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। तो आज का हमारा डे 4 है, जो नजफ़ से हम जाएंगे कोफा की तरफ। अभी जाके ब्रेकफास्ट करेंगे, फिर उसके बाद में आगे का ब्लॉग बनाएंगे। ब्रेकफास्ट करेंगे, फिर उसके बाद बस में बैठ के जाएंगे कोफा के लिए। जबान भी है तो ख्याल रखें, ताखिर ना किया करें। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत। अस्सलाम वालेकुम। अभी हम कोफा के लिए रवाना हो चुके हैं और अभी हमारा पूरा काफ़िला जाएगा तो मस्जिद कोफा और अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के घर मुबारक की भी ज़ियारत करेंगे इंशाल्लाह। हो सकता है कि ये वही रास्ता हो जिस रास्ते पर आप अभी सफर कर रहे हैं, कि जिसमें आपकी शहजादियों ने सफर किया है। हो सकता है कि ये वही सफर हो, लेकिन आपके सफर में और शहजादी के सफर में बहुत ज्यादा फर्क है। आप लोग माशाल्लाह से बड़े इस्तराहत के साथ, बड़े आराम के साथ इस सफर में हैं। अगर आपको कोई मुश्किल होती है तो आप बानी टूर को कह सकते हैं कि मुझे ये मुश्किल है, लेकिन अफसोस के जनाबे ज़ैनब किससे कहे कि मुझे ये मुश्किल है, वो किससे कहे कि रास्ते में जनाबे सकीना बार बार गिर रही हैं, वो किससे गिरिया करके कहे कि मेरा वही बाजार आ गया कि जिसमें मैं रात के अंधेरे में जाया करती थी। मैं किससे कहूं कि ये वो बाजार है कि जब मैं इस बाजार में आया करती थी तो हुक्म दिया जाया करता था कि अपनी दुकानों को बंद कर लिया जाए। लेकिन हाय अफसोस, शहजादी इसी बाजार में, इसी दरबार में बरहना सर और हाथों बंधे लाए इसी तरीके से कैदी बनाकर लाई गई। अब आपके सामने वही मकामात और वही जगह पर हम आ गए हैं कि जहां एक वक्त में हमारी शहजादी की तरह रहती थी और दूसरे वक्त में आप कैदी की तरह आई हैं। मोहम्मद व आले मोहम्मद। मस्जिद कोफा में पहुंच गए और अभी जो आप मेरे पीछे जो हरम मुबारक देख रहे हैं वो जनाब मीसा में तम्मर का है और अमीरुल मोमिनीन के ज़रबत के मकाम है। तो आगे हम आपको बताएंगे। मस्जिद कोफा में अभी हम आ गए और अभी यहाँ से जो पहली ज़ियारत हम करेंगे वो जनाब मीसा में तम्मार की है इंशाल्लाह, तो वो आपको बताएंगे। यही वो जगह है जहाँ पे अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हुकूमत की थी। ये एंट्रेंस है, यहाँ पे जूते वगैरह रखते हैं और ये एंट्री है यहाँ से जाने के लिए। अभी हम हरम में दाखिल हो रहे हैं। सब अपनी अपनी ज़बान में मसाइब पढ़ रहे हैं। जनाब मीसा में तम्मर का रोज़ा मुबारक, आशिक हैदर कर्रार। अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, या अली। वसत में मिंबर लगा हुआ है, आपका खुतबा जारी और सारी है कि एकदम तमाम जो असहाब बैठे हुए थे, सरासीमके का माहौल हो गया। सब लोग कांपने लगे, परेशान हुए। कुछ लोग मौला के पास आके मौला गज़ब हो गया, तो मौला ने कहा कि क्या हुआ है? कसब एक बहुत बड़ा अज़दहा मस्जिद में दाखिल हो रहा, इसी दरवाजे से वो दाखिल हुआ था। सोबान के माना अज़दहा के होते हैं, बड़े सांप के होते हैं, और बाब सोबान अज़दहा वाला दरवाज़ा। अब इससे दाखिल हुआ तो इमाम ने फरमाया घबराने की बात नहीं है, वो मुझसे बात करने के लिए आ रहा है। चूँकि उसके अब जब वो आया है, अब वो किसी ज़बान में बात कर रहा था, इमाम उसका जवाब दे रहे। सब ताज्जुब कर रहे थे कि ये कौन सी ज़बान में गुफ्तगू कर रहा है, और इमाम उसी की ज़बान में उसको जवाब दे रहे हैं। और इमाम का सांप की ज़बान में जवाब देना इस बात की दलील है कि इमाम फ़कत इंसानों का इमाम नहीं होता, कायनात के हर शय का इमाम है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तभी तो जानवर से पत्थर से गुफ्तगू करते थे, जानवर से गुफ्तगू करते थे। और उसके बाद जब वो चला गया, अब सब परेशान, भाई हुआ क्या, क्यों आया था? ना कुछ कहा, आया, इसने आपसे कुछ कहा, आपने कुछ कहा, ये चला गया। का दर हकीकत इसके कबीले का सरदार मर चुका है। इसके कबीले वाले ये चाहते हैं कि इसको सरदार बना दिया जाए,
اب یہ مجھ سے اجازت لینے کے لیے آیا تھا، اگر آپ اجازت دیں تو میں سرداری کو قبول کروں گا۔ میں نے اجازت دی ہے اور میں نے اس کو اس کے قبیلے کا سردار بنایا ہے۔ تو یہی وہ عظیم مقام ہے کہ جس سے وہ اژدہا داخل ہوا تھا۔ اب آپ دیکھیں سامنے جو آپ یہ مقام دیکھ رہے ہیں، مقام نبی ابراہیم، جیسا کہ مولانا نے عرض کیا یہاں پہ بہت سارے مقامات ہیں، تمام انبیاء یہاں پر آئے ہیں، تمام نبیوں نے یہاں پہ نمازیں پڑھی ہیں، اور چونکہ ہر نبی کا مصلی جدا رہا، ہو سکتا تھا وہ ایک جگہ پڑھیں، جدا کیوں رکھا؟ تاکہ ہم بھی جدا جدا مقام پر جائیں، اور جتنے چپے پہ ہمارے سجدوں کے نشان ہوں گے اتنا ہمارے ثواب میں اضافہ ہوگا۔ وہ جو آپ درمیان میں حوض دیکھ رہے ہیں، وہ جو درمیان میں، ایک روایت کے مطابق طوفان نوح کا آغاز یہی سے ہوا تھا۔ جو طوفان نوح کا آغاز ہوا تھا، جب لوگ مان نہیں رہے تھے، جناب نوح سمجھا رہے تھے، جناب نوح سمجھاتے رہے لیکن لوگ انکار کرتے رہے۔ نبی خدا نے کہا طوفان آئے گا، کشتی بنا رہے تھے، لوگ مذاق بنا رہے تھے کہ صحابہ نے کوئی آنے والا نہیں ہے۔ اور یہ ہمیشہ کا دستور ہے کہ جب بھی کوئی نبی کسی چیز کے آنے کی خبر دیتا ہے، جو مومن ہوتا ہے وہ انتظار کرتا ہے، جو کافر ہوتا ہے وہ اعتراض کرتا ہے۔ اب وہ یا تو نبی طوفان کے آنے کی خبر دے یا پھر ہمارے امام 12ویں امام کے آنے کی خبر دے۔ سبحان اللہ، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ یہیں سے طوفان کا آغاز ہو، مصلی جدا جدا، انشاءاللہ ہم مقام پہ جائیں گے، 2 رکعت نماز پڑھیں گے، 4 رکعت ہے کہ 2 رکعت ہے، تاکہ ہمیں بھی وہ فضیلت درک ہو جائے۔ انبیاء مرسلین حجتاً علی خلق اجمعین والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آپ پورا واقعہ تفصیل کا موقع نہیں، روایتیں بیان کرتی ہیں کہ جناب موسیٰ کو بہت سارے معجزات اللہ نے عطا کیے تھے۔ ایک دن جناب موسیٰ کو تھوڑا یہ احساس ہوا کہ بھائی تمہارا جلوہ تو الگ ہے، تم کو اللہ نے اتنا بڑا رتبہ دیا ہوا ہے، تو پھر اللہ نے کہا تھا کہ تم جاؤ اور خضر سے جا کے سیکھو۔ مقام جناب خضر، ان کا مصلی یہاں پہ 2 رکعت نماز پڑھ لی ہے مقام ابراہیم کے بعد میں۔ ہاں دکھ گیا سر۔ 17 ہے، سب کر لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زائرین و ناظرین، اس وقت موجود ہیں مقام بیت التشت پر۔ تشت جو ہوتا ہے جیسے ٹب ہوتی ہے اپنے یہاں، ٹب ہوتا ہے بہت بڑا سا تشلا ہوتا ہے، اسے تشت بولتے ہیں۔ بیت التشت اس مقام کا نام کیوں رکھا گیا؟ روایتیں بیان کرتی ہیں کہ مولا کائنات کا زمانہ ہے، ظاہری آپ کی حکومت ہے، اور ایک لڑکی تالاب پہ نہانے کے لیے گئی تھی۔ اب جب وہ وہاں سے واپس پلٹی، کچھ دنوں کے بعد ایسا ہوتا ہے کہ کسی کے یہاں مثلا خوشی آنے والی ہو، خوشی کی خبر آنے والی ہو تو آثار ظاہر ہو جایا کرتے۔ اب اس کے آثار ظاہر ہونے لگے، شکم ظاہر ہونے لگا، اور گھر والوں کو یہ لگا کہ شاید اس نے کوئی غلط کام انجام دیا جس کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے۔ اب گھر والے اس کو قتل کرنے کے لیے آمادہ ہوئے، تیار ہوئے۔ اس نے لاکھ اپنی بے گناہی کا ثبوت دینا چاہا لیکن گھر والے نہیں مانے، تو آخر میں اس نے کہا چلو مولا کے دربار میں چلیں، وہی میرا فیصلہ کریں گے۔ اب جب مولا کے پاس آئے ہیں تو امام نے کہا کہ یہ بے گناہ، اس کی کوئی خطا نہیں ہے، اور آپ نے ایک تشت منگوایا بہت بڑا سا، اس میں اس کو بٹھایا، اور پھر جب وہ بیٹی جونک ہوتی ہے، وہ تالاب پہ جب نہانے گئی تو جونک کیا ہوتا ہے، وہ سرایت کری، تو جیسے جیسے وہ اندر خون پیتی رہی تو بڑی ہوتی چلی گئی، شکم ظاہر ہوتا چلا گیا۔ تو امام نے یہاں پہ معجزہ دکھایا تھا کہ اس کی خطا نہیں بلکہ جانور اس کے شکم میں چلا گیا تھا، جو بڑھنے کی وجہ سے اس کا شکم ظاہر ہوتا رہا۔ تو یہی وہ مقام ہے، اس مقام پہ 2 رکعت ہم نماز پڑھیں گے، 2 رکعت نماز مقام بیت التشت، اور تخت لگا ہوا ہے اور ہمارا مولا اس پر بیٹھا ہوا تمام کائنات کے فیصلے کر رہا ہے۔ تو یہی وہ مقام ہے کہ جس مقام پر بیٹھ کر مولا کائنات فیصلے کیا کرتے تھے، ظالموں کو ان کے ظلم کی سزا اور مظلوموں کو ان کا حق دلایا کرتے تھے۔ یہ مقام ہے دقت القضاء، اسی مقام پر مولا کائنات تشریف فرما ہوتے تھے، قضیہ لایا جاتا، آپ فیصلہ کرتے، جو ظالم ہوتا اس کو سزا دی جاتی، مظلوم کو اس کا حق دلایا جاتا۔ آج ہماری خوش نصیبی ہے، تصور کریں کہ گویا عالم تصور میں امام بیٹھے ہوئے ہیں، ہم ان کے دربار میں دعا گوں کے پروردگار تمام آنے والے زائرین کی زیارات کو قبول فرمائے، الہی آمین۔ اور وہ افراد کے جو متمنی ہیں اور نہیں آ پا رہے ہیں کسی وجہ سے، ان کی تمام تر رکاوٹیں دور ہوں، تو آئیں اور اپنی آنکھوں سے خود جنت کا نظارہ کریں۔ اور واسطے اس عظیم مقام کا جو ہمارے قافلے میں
بیماری مبتلا ہے, جہاں جہاں گلی کے جانے والے بیمار ہیں ان کو شفائے عاجلہ کاملہ